حضور کی جاتی نہیں جہان سے خوشبو حضور کی صدیاں گزر گئی ہیں شب معراج کو صدیاں گزر گئی ہیں شب معراج کو آسمان سے خوشبو حضور کی پھیلی جو آسمان سے خوشبو حضور کی جاتی نہیں جہان سے خوشبو حضور کی ایوب کے مکان سے خوشبو حضور کی ایوب کے مکان سے خوشبو حضور کی اعلیٰ ہے زعفران سے خوشبو حضور کی خاندان سے خوشبو حضور کی صدیقی خاندان سے خوشبو حضور کی جاتی نہیں جہان سے خوشبو حضور کی اصحاب کے دفاع میں شہادت جنہیں ملی اصحاب کے دفاع میں شہادت جنہیں ملی آتی ہے کاروان سے آتی ہے کاروان سے خوشبو حضور کی جاتی نہیں جہان سے خوشبو حضور کی مدحت سری کا ذوق ہے صفدر صفدر عطا خاص آتی ہے قلم دان سے خوشبو حضور کی آتی ہے قلم دان سے خوشبو حضور کی جاتی سے خوشبو حضور کی اعلیٰ ہے زعفران سے خوشبو حضور
حضور کی جاتی نہیں جہان سے خوشبو حضور کی.